जमात दूसरे वक्त में नहीं, जब गश्तों से फारिग होकर आए, थक कर आए। अब थक कर आए हैं, अल्लाह हमें इस थकने पर और इन मुलाकातों के करने पर और जो हमने भूख प्यास बर्दाश्त की है, लोगों की सुनी है, क्या देंगे? अब तालीम के हलकों में जो सुनेंगे तो वो फजाइल और वादे जो अल्लाह ने किए हैं वो इतने बड़े हैं कि हमारी सारी थकावट दूर हो जाएगी और हमें ये एहसास होगा कि ए अल्लाह, जो कुछ किया है वो तो बहुत कम है और तेरे इनामात कितने ज़्यादा हैं। बल्कि दोबारा हौसला पैदा होगा कि इतने बड़े बड़े इनामात, ऐसी नेमतें और ऐसा अल्लाह की तरफ से अजर, इसके लिए तो बहुत कुछ करना चाहिए। हाँ भाई, तालीम जो है इसका मकसद कि अल्लाह के वादों को सुनकर अल्लाह के वादों का यकीन हमारे दिल में आ जाए और हमारे दिल अल्लाह और अल्लाह के रसूल के कलाम से असर लेने वाले बन जाएं और इस इल्म का नूर हमारे दिलों में आ जाए, इस इल्म का नूर हमारे दिलों में आ जाए। और इसके आदाब की तालीम में जब बैठें तो बावजू हों, जी हाँ, और इस्तग़फ़ार कर लें। इल्म एक नूर है और गुनाहों की स्याही दिल पर लगी हुई है, इस्तग़फ़ार करने से अल्लाह गुनाहों को माफ़ कर देते। और अल्लाह जहाँ बैठे, कलाम की अज़मत, ये कलाम अल्लाह के कलाम की बड़ाई सारे इंसानों के और मखलूक़ात के कलाम पर ऐसी ही है जैसे खुद अल्लाह की फजीलत बड़ाई जो है सारी मखलूक़ात पर। इस कलाम की अज़मत और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम की अज़मत हमारे दिलों में, एहतराम से सुने। अल्लाह और अल्लाह के रसूल के कलाम की हम तस्दीक करें। अल्लाह ने जो फरमाया सच है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सच। ध्यान से सुनेंगे तो अल्लाह उन चीज़ों को दिल में जमा भी देंगे और ध्यान और अज़मत से सुनेंगे तो अमल के वक्त और दावत के वक्त अल्लाह वो चीज़ें याद भी दिला देंगे, या वो याद भी दिला देंगे। और अमल करने की नीयत से सुने, ये अल्लाह के वादे हैं, इन पर हमने अमल करना है, अमल करने की नीयत से। और हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं, खातमुन नबिय्यीन की उम्मत में से हैं, तो सारे इंसानों को पहुंचाने के 2.5 या 3 घंटे हमारी तालीम, 2.5 या 3 घंटे। इस तालीम में एक अमल तजवीद का है और दूसरा अहादीस को सुनना सुनाना है और तीसरा 6 नंबरों का मुज़ाकरा है। तजवीद से मकसूद कि हमारा कुरान पाक का पढ़ना सही हो जाए। कुरान पाक सही होगा तो नमाज हमारी सही होगी, नमाज सही होगी तो हमारी ज़िंदगी बेहतरीन बनेगी। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि ये नमाज बहुत अहम अमल है, ईमान के बाद सबसे बड़ा अमल नमाज, अल्लाह के कुदरत से बराह रास्त फ़ायदा उठाने का ज़रिया ये नमाज है, बशर्ते कि नमाज हकीकी नमाज हो। तो भाई नमाजों को बनाने की कोशिश करनी है, जी हाँ, तो नमाज हमारी बने और नमाज बन गई तो पूरी ज़िंदगी बन जाएगी। अगर हम चाहते हैं कि हमारे शोबों में जितनी खराबियां हैं सारी दूर हो जाएं तो 100% मुसलमानों को नमाजों वाला बना दें और नमाजों पर मेहनत करने वाला बना दें। नमाजें बन गई तो सारे शोबे अल्लाह अपने कुदरत से ठीक कर देंगे। कुरान में इन्ना सलात तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, ये नमाज बेहयाई वाली बातों से, गुनाहों से रोकती है। वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, हाँ, सब्र, अल्लाह के अहकाम पर जमना, नागवारियों को बर्दाश्त करना, उस पर सब्र करना और नमाज के जरिए अल्लाह की मदद तलब करो, अल्लाह की मदद उतरती है। ग़ज़वा बदर के मौके पर जबकि 1000 मुसल्ला काफिर और यहाँ 313 निहत्ते सहाबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में मशगूल हो गए। कुल्लमा हज़बहु अम्रुन फ़ज़अ इला सलात। तो तजवीद का मकसद क्या है कि हमारा कुरान पाक को पढ़ना ठीक हो जाए। अब जितने जमात में कुरान पाक सही पढ़ने वाले हैं उतने हल्के बनाए जाएं, सूरह फातिहा और चंद सूरतों को आपस में दोहरा लिया जाए। इससे अब अंदाजा हो जाएगा, जिसकी क़िराअत में कमज़ोरी है उसको खुद एहसास होगा कि मेरी क़िराअत तो इन कारी साहब, इन मौलवी साहब और जो ये पुराने साथी अच्छा पढ़ रहे हैं ऐसी नहीं है। इनको भी एहसास होगा और जो अच्छा पढ़ने वाले हैं उनको भी एहसास होगा कि जमात में निकले हुए हैं हमारे साथियों में कुछ ऐसे साथी भी हैं जिनकी क़िराअत कमज़ोर है। अब जिनकी क़िराअत कमज़ोर है ये भी इनफरादी औकात में उनको लेकर अपनी तजवीद ठीक करने की कोशिश करें और जिनकी क़िराअत ठीक है वो भी कोशिश करें, वो भी इनके एहसानमंद हों। ए अल्लाह, इस रास्ते में निकलने की बरकत से तूने ये मौका दिया कि मेरी जमात के ये साथी बड़ी उम्र के, इनकी क़िराअत ठीक नहीं है, इनकी क़िराअत ठीक करने का तूने मुझे मौका दिया। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो कुरान को सीखे और कुरान को सिखाए, क्योंकि सबसे बड़ा इल्म अल्लाह ने कुरान में उतारा है।
سب سے بڑا علم قرآن ہے، تو قرآن میں لگنے والے دنیا اور آخرت کی کامیابی جن احکام میں وہ اللہ نے قرآن میں ذکر کی، کامیابی کا راز اللہ نے قرآن میں بتایا، تو تم میں سب سے بہتر وہ ہے، سب سے زیادہ پسندیدہ جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے۔ کبھی تجوید کا حلقہ ہو، اس وقت تو سامنے کچھ کمیاں آ جائیں گی، پھر جو ہے وہ جو انفرادی اوقات میں ہم تجوید کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ اب اسی طرح قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام بھی کیا جائے، جو حفاظ کرام ہیں وہ تو 3 پارے پڑھیں، جو ناظرہ خواہ ہیں وہ کم از کم 1 پارہ روزانہ پڑھنے کا اہتمام کریں، اور جس کو قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا وہ 20 منٹ آدھا گھنٹہ اس وقت یہ قرآن پاک کو سیکھنے میں لگائیں، چاہے عمر کے جس حصے پر پہنچ چکے ہوں، سپارہ لیا ہوا ہے اور اس کو سیکھ رہے ہیں، بھول جاتے ہیں، لیکن نیت یہ ہے کہ میں نے قرآن کو سیکھنا ہے، سیکھتے سیکھتے موت بھی آ گئی تو اللہ قرآن والوں کے ساتھ اس کا حشر فرمائیں گے۔ اللہ کی یہ سنت مبارکہ ہے کہ جس عمل میں جو آدمی لگتا ہے اور اس کی آخر تک پہنچنے کی نیت سے لگتا ہے تو آخر تک نہ پہنچ سکے، ان عمل والوں کے ساتھ اللہ اس کا حشر فرماتے ہیں۔ اور سب سے بہترین وقت قرآن پاک کی تلاوت کا وہ تہجد کا وقت ہے کہ رات کو جلدی سوئیں اور پھر جلدی اٹھیں، تہجد میں قرآن کی بڑی بڑی صورتیں پڑھیں اور پھر قرآن پاک کو ہاتھ میں لے کر جہاں دیکھ کر قرآن پاک کو پڑھیں۔ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے کہ میں نے سب سے زیادہ اللہ کا قرب حاصل کرنے میں جو مؤثر پایا قرآن پاک کو تہجد میں دیکھ کر پڑھنا، کہ ہاتھ میں قرآن ہے، آنکھوں سے قرآن کے اللہ کے کلام کے نقوش کو دیکھ رہے ہیں، زبان سے اللہ کے کلام کو دہرا رہے ہیں، اور اگر کسی کو تکلیف نہ ہو تو پھر اتنی زور سے پڑھنا کہ کانوں کو سنائی بھی دے۔ اب کتنے اعضاء مشغول ہو گئے قرآن کی تلاوت میں، لیکن اگر ساتھی سوئے ہوئے ہیں پھر ایسی زور سے تلاوت کرنا جیسے ان کو تکلیف ہو، اس سے ہم نے بچنا ہے۔ ایذائے مسلم حرام ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب دیر سے گھر میں تشریف لاتے تو سلام کرتے تھے، اور سلام بھی ایسی آواز سے کہ کوئی جاگا ہوا ہو تو اس کو سنائی دے، اگر کوئی نیند میں ہو تو اس کی نیند خراب نہ ہو، تو اس کا ہم نے خیال کرنا ہے۔ تو یہ تجوید جو ہے تجوید کا حلقہ، پھر احادیث کو سننا سنانا، جیسے عرض کیا گیا کہ احادیث کو سننے سنانے میں ہم جو ہے توجہ کے ساتھ سنیں، سب سے پہلا مرحلہ توجہ سے اور عظمت کے ساتھ سنیں، عمل کرنے کی نیت کے ساتھ سنیں، اگر ہو سکے تو اتحیات کی شکل میں بیٹھیں، اتحیات کی شکل میں۔ تعلیم کرانے والا وہ تعلیم جو ہمارے فضائل کی کتاب ہے، فضائل قرآن ہے، حکایت صحابہ ہے، فضائل ذکر ہے، فضائل تبلیغ ہے، اور رمضان جب قریب و فضائل رمضان اور فضائل صدقات، ان کتابوں سے تعلیم کرائی جائے، یا ان کتابوں سے تعلیم کرائی جائے۔ اور آخر میں بھی 6 نمبروں کا مذاکرہ بھی ہو، پوری جماعت بیٹھی، ایک ایک ساتھی کھڑے ہو کر ان 6 نمبروں کا مذاکرہ کرے۔ یہ 6 نمبر ایمان، اور اسی طرح ہماری نماز اور اللہ والا علم، اللہ کے احکام ہماری زندگی میں زندہ ہوں، اسی طرح ذکر کے اللہ کا دھیان، جی ہاں 24 گھنٹے اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ میرے ساتھ ہے، جی ہاں اس کے لیے یہ 3 تسبیحات، اس کا اہتمام اللہ کے راستے میں نکل کر کیا جائے، اور دعاؤں کا اہتمام کیا جائے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، جی ہاں 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ شام۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف 100 مرتبہ صبح، 100 مرتبہ شام، باوضو قبلہ رخ ہو کر ہم بیٹھیں اور بیٹھ کر یکسوئی کے ساتھ ذکر کریں، اور استغفار 100 مرتبہ صبح اور 100 مرتبہ شام۔ درود شریف اور استغفار اس کو تو جتنا زیادہ کریں، استغفار تو ہم ہر وقت کرتے رہیں، اسے حدیث شریف میں آتا ہے جو ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے گا اللہ 10 رحمتیں اس پر نازل فرمائیں گے، 10 رحمتیں نازل فرمائیں گے۔ ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ، میں کیا ہے اپنی زندگی کا اوقات کا تہائی حصہ آپ پر درود پڑھا کروں، اس سے زیادہ پڑھو تو بہتر ہے۔ یا رسول اللہ پھر تو میں آدھا وقت آپ پر درود پڑھوں گا، زیادہ کر دو تو اس سے بہتر ہے۔ یا رسول اللہ پھر تو میں ہر وقت آپ پر درود پڑھوں گا، پھر سارے تمہارے مہمات میں تمہارے اللہ کی طرف سے تمہاری کفایت کی جائے گی۔ اور استغفار 100 مرتبہ صبح، 100 مرتبہ شام، یہ تو کم از کم ہے۔ ہر وقت استغفر اللہ رب اغفر لی، استغفار کرنے والوں سے اللہ بہت خوش ہوتے ہیں، جی ہاں کہ جو استغفار کو لازم پکڑ لے، اے اللہ میں گناہگار ہوں، خطا ہو گئی تو مجھے معاف فرما دے، استغفار کو لازم پکڑ لیں تو اللہ ہر تنگی سے اس کے لیے راہ نکالیں گے، ہر رنج سے اللہ اس کو خوشی عطا فرمائیں گے۔
اور اللہ رزق عطا فرمائیں گے، اور یہ سارے کام اللہ اپنی قدرت سے ایسے کریں گے کہ عقل والوں کا وہم و گمان بھی وہاں نہ پہنچ سکتا ہو۔ اس لیے بھائی تسبیحات کا بھی اہتمام ہے، تسبیحات کا بھی اہتمام۔ تو 6 نمبروں کا جو ہے مذاکرہ، ذکر اور اخلاق، اکرام مسلم، اسی طرح اخلاص، اور پھر یہ محنت جو ہر امت کی ذمہ داری ہے، ان صفات کو پیدا کرنے کے لیے ان کی دعوت دینا اور ان کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرنا اور دعائیں کرنا، اے اللہ ہمیں ان صفات کی حقیقت عطا فرما دے، ہمارے سارے اعمال اس کی بنیاد پر۔ تو 2.5 گھنٹے یا 3 گھنٹے یہ تعلیم ہو، یہ تینوں اعمال ہمارے پورے ہو جائیں۔ ظہر کے بعد جو ہے وہ تعارفی بات ہو جائے لوگوں سے، جی ہاں، تعارفی بات ہونے کے بعد پھر ظہر کے بعد جو ہے آپس میں مذاکرہ۔